नमस्कार दोस्तों, वीडियो नंबर 73 के साथ मैं हाज़िर हूँ। रीति रिवाज के बारे में बात चल रही है आप लोगों से। रीति रिवाज जो हैं ये कोई परमानेंट फैक्टर नहीं है, ये वक्तन फ़वक्तन हालात को देखते हुए चेंज होते रहे हैं और मैं ये समझता हूँ कि चेंज होते रहने भी चाहिए। किसी चीज़ को जानना, उसे समझना और उसके बाद उस पर जो है ना वो अमल करना, एक्शन लेना, ये एक जो सिविलाइज्ड सोसाइटी है उसके लिए बड़ा ज़रूरी हो जाता है। हम अगर आगे पीछे अपने नज़र दौड़ाएं तो काफ़ी सिविलाइज्ड सोसाइटी हैं, दूसरी कम्युनिटीज़ हैं जिन्होंने उन चीज़ों को देखा और जब देखा कि उसमें कुछ ख़ास महत्व नहीं है, उसका कुछ मतलब नहीं है, तो उन्होंने छोड़ा है। हमारे आगे पीछे काफ़ी लोग हैं। तो ये जानकारी साझा करना आपके साथ, इसका मेन जो कारण एक ये भी है कि हम जो हैं वो जो हम कर रहे हैं उसको समझें, जानें, और अगर वो सही लगता है तो ज़रूर करें। लेकिन अगर किसी स्टेज के ऊपर लगता है कि जब इसकी ज़रूरत है नहीं, तो फिर हम लोगों का ये एक वो बन जाता है, एक ड्यूटी बन जाती है। मैं तो ये कहता हूँ कि वो इस चीज़ को बैठ करके देखें कि यार अब इसे कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं। जब हम किसी से बात करते हैं किसी पर्टिकुलर ये रीति रिवाज को लेकर के, तो जब बुज़ुर्गों से या फ्रेंड के साथ जब बात करते हैं कि भाई ये हम क्यों कर रहे हैं, तो अक्सर ये जवाब मिलता है जी चूँकि हम लोग इसे करते आए हैं इसलिए कर रहे हैं, क्यों करें ये पता नहीं है। ये चीज़ें जो है ना वो मैं ये समझता हूँ कि बड़ी ज़रूरी हो जाता है इन चीज़ों को जानना। और फिर काफ़ी ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि शायद इसकी ज़रूरत है या नहीं भी है, मगर उनकी कोई सुनता नहीं, उनकी पेश नहीं चलती है। और कुछ लोग इसलिए वो करते हैं कि यार लोग क्या कहेंगे। तो जब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी तो मुझे नहीं लगता है कि इसका कोई नतीजा निकलने वाला है। तो बहरहाल ये एक बड़ी जो एजुकेटेड और सिविलाइज्ड सोसाइटी हैं, ये उनकी एक दायित्व बनता है, ड्यूटी बनती है कि वो इन चीज़ों को रिफॉर्म करें। क्यों? किसी ज़माने में जो है जिस लड़की का घर वाला मर जाता था तो उसको सती कर दिया जाता था। ये रिवाज था उन दिनों में। 17वीं-18वीं सदी में उसे बदला। उस वक़्त के जो कुछ लोग थे, सदर्न साइड का रिवाज अलग है। अभी भी काफ़ी साल पहले जब मेरी वहाँ पे किसी से बात हो रही थी, तो वहाँ पर जिस लड़की का घरवाला मर जाता है तो उसके सर मुड़वा दिया जाता है और उसकी जो डाइट है, उसका खाना पीना जो उसके तामसिक भोजन जो है वो निकाल दिया जाता है। सिंपल डाइट दी जाती है, जो सदर्न साइड के हवाले से है। तो इसलिए मेरा ये कहने का मतलब ये है कि ये जो रीति रिवाज हैं ये इसलिए करना चूँकि हम करते चले आ रहे हैं, तो मेरे ख्याल में इस पे गौर होना चाहिए। अपनी बात को जारी रखते हुए, जम्मू में यहाँ 5th सेरेमनी जो है उसका रिवाज है। तो जिस दिन आदमी मर जाता है तो अगर वो शादीशुदा है तो उसके ससुराल में 5th सेरेमनी की जाती है, और अगर वो कुंवारा है तो उसके ननहाल में वो सेरेमनी की जाती है। आज से करीब 40-50 साल पहले अगर मैं बात करूं तो जिस लेडी का या लड़की का हस्बैंड मर जाता था तो वो 5वें जो दिन है 5th सेरेमनी है, वो अपने मायके जाती थी अफसोस प्रकट करने के लिए घर वालों के पास। तो उस वक़्त उस लड़की को 3 बार रोका जाता था। तो 3 बार उसके बाद जो है वो फिर वो जाती थी। तो आजकल मैं नहीं समझता कि ये रिवाज जो है वो अभी है। अगर इसको हम लोग पुराने नज़रिए से देखें तो ये लगता है कि उस वक्त जब लड़की जो है उसका घर वाला मर जाता था, तो जब मायके आती थी तो उसकी 2-4 तरह की वजह हो सकती हैं। पहली बात तो ये है कि चूँकि आपके घर वाला मर गया है तो वहाँ आपने करने क्या जाना है,
اور اس کے باوجود بھی اگر لڑکی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انٹرسٹڈ ہے وہاں پہ رہنے کے لیے۔ دوسرا یہ ہے چونکہ اب اس کا سایہ اٹھ گیا ہے سر سے، تو جو لوگ ساتھ آئے ہوتے تھے تو وہ ایک طرح سے ذمہ داری لیتے تھے اس کی کہ آپ بھیجیے، ہم اس کا کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ آلٹرنیٹو کریں گے، یا کوئی چھوٹے بھائی سے شادی کروا دیں گے، یا کچھ نہ کچھ مطلب اپنی ذمہ داری کو لیتے تھے۔ یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ ففتھ سیریمنی کو ہم ہاتھ منہ دھوتے ہیں، جن دنوں کا یہ ورڈ ہے ہاتھ منہ، ان دنوں میں سنا جاتا ہے کہ 10 دن تک کوئی نہاتا نہیں تھا، کوئی منہ نہیں دھوتا تھا، کوئی سر نہیں مڑواتا تھا، کوئی اس کے بعد وہ شیو نہیں، کچھ نہیں ہوتا تھا۔ تو 5ویں دن صرف ہاتھ منہ دھونے کی اجازت ہوتی تھی، جو بھی کہ وہ جو مائکے والے تھے وہ کرتے تھے، اور 10ویں دن وہ لوگ نہاتے تھے۔ خیر آج کل تو ڈیلی نہانا چلتا ہے یہاں پہ، سب لوگ صبح اٹھ کے نہاتے بھی ہیں، 10 دن کوئی ویٹ نہیں کرتا آج کل۔ ہاں کوئی کہیں جو ہے نا وہ شیو نہیں کرتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے۔ تو یہ جو تھا یہ ففتھ سیریمنی کا جو ہے رواج ہے، لیکن اس کے ساتھ میں ایک اور چیز یہاں ایڈ کروں۔ جموں میں ہمارے کچھ ایریا ہیں، میں نے ایک بڑے ہمارے جو ہے نا کافی وی آئی پی تھے ہماری برادری کے کسی ایک ایریا سے، تو مجھے جانا تھا افسوس کرنے کے لیے۔ تو میں نے اس کے سالے کو فون کیا، میں نے کہا بھائی میں نے جانا ہے آپ کی سسٹر کے ہاں، تو آپ بھی آ جاؤ، اکٹھے چلیں گے۔ تو انہوں نے بتایا نہیں جی، ہم لوگ جو ہیں یہاں 10 دن تک جو ہے نا وہ لڑکی کے گھر نہیں جاتے ہیں، یعنی کہ 10ویں دن جو ہے وہ سنسکار کے دن باہر سے ہی آ جاتے ہیں، اور اس کے بعد 10 دن جو ہے وہ لڑکی کے گھر نہیں جاتے، اور 10ویں دن جاتے ہیں۔ تو یہ وہاں کا رواج ہے اس ایریا کا، میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں۔ لیکن ایک آدھ جگہ مجھے ادھر جانے کا موقع ملا ہے، اور ایک طرح سے وہ 2 فنکشن ہو گئے گھر والوں کے لیے۔ ایک گئے، ان کے ہاں ففتھ سیریمنی ہے، اور جو میرے رشتہ دار تھے ان کی جو ہے نا وہ بہن کا گھر والا، یعنی کہ ان کے جیجا جی ایکسپائر ہو گئے تھے، ہم لوگ گئے وہاں پہ۔ تو جو بہن کی سائڈ کے لوگ تھے وہ بھی آئے، تو یہاں بھی انہوں نے کھانے کا انتظام کیا، کافی لوگ آئے، تو الٹیمیٹلی وہی کھانا ہی کھانا ہے، اور کرنا کیا وہاں پہ۔ تو جس لڑکے نے جس کے ذمہ داری تھی سنسکار کرنے کی، وہ اور اس کی بہن، یہ دونوں لوگ نہیں آئے، باقی دوسرے لوگ آئے وہاں پہ۔ ایک تو یہ کہ جس لڑکی کو افسوس ہوا ہے، جو اپنے بھائی کے ساتھ گل مل کر رونا چاہتی ہے، دکھ درد بانٹنا چاہتی ہے، جب وہ نہیں ہے تو دوسرے لوگ وہاں کیا کرنے جاتے ہیں، اس پہ میں کوئی پرتکریا نہیں کرنا چاہتا ہوں۔ اور پھر ہوا کیا کہ وہ جو ان کے پھول پروانے تھے، استھیاں جو وہ ان کو جو ہے نا ان کا وہ استھیوں کا جو ہے نا وہ بہانہ تھا، تو وہ قدرتی طور پہ اخنور سائڈ پہ تھی، تو واپسی کے آتے ہوئے وہ لیڈی اور اس کے ساتھ اور 10-15 لوگ، پھر وہ مائکے جاتی ہے، اور الٹیمیٹلی ان کو کھانے کا پھر انتظام کرنا پڑتا ہے۔ تو وہ لیڈی ہے، اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کے آس پاس والے لوگ ہیں، اور پھر ظاہر سی بات ہے اگر وہ لیڈی آ رہی ہے تو محلے والے جو شریک بھائی ہیں وہ بھی آئیں گے، رشتہ دار بھی کچھ نہ کچھ آئیں گے، تو ایک طرح سے وہ 2 فنکشن ہیں۔ بہرحال اس ایریے میں چل رہا ہے، تو میں اس میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں، یہ لوگوں کی مرضی ہے کہ بھئی اگر ففتھ سیریمنی کرنی ہی ہے تو اس میں اس لیڈی کو کیوں شامل نہ کیا جائے۔ تو یہ وہاں پہ یہ رواج جو ہے نا ابھی بھی چل رہا ہے۔ اس کے بعد 10th کا رواج ہے یہاں پہ، اور 13 کو جو کپڑے بندھے ہوتے ہیں اس لڑکی کے، جو یہ جس کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے، جیسے میں نے آپ کو بریف کیا ہے، تو اس دن وہ اتارا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی بزرگ کی ڈیتھ ہوئی ہو تو جو سمبندھی لوگ ہیں وہ آ کر کے وہاں جو ہے نا اچھا کھانا وانا بھی بناتے ہیں 13ویں دن۔ تو یہ شروع سے چلا آ رہا ہے، آج کل بھی کہیں کہیں جگہ پہ یہ چیز ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ منتھلی پوجا کا رواج ہے، جسے ماسک کہتے ہیں۔ تو ہر مہینے جو ہے نا اسی دن کو، چاند کی اسی تاریخ کو، جس ڈیٹ کو ڈیتھ ہوئی ہوتی ہے، چاند کی اسی تاریخ کو جو ہے وہ ماسک کیا جاتا ہے۔ تو 11 مہینے تک یہ ماسک چلتا ہے، اور 12 جو ماسک ہوتا ہے 12 مہینے کے بعد پھر برسی ہوتی ہے اس کی، اور اسی طرح پھر جو برسی کا رواج ہے یہاں جو چلا آ رہا ہے۔ اس کے سنسکار کے حوالے سے جو میرا ویڈیو تھا آپ سے
آپ نے جو ہے نا وہ وچار آپ لوگ چاہیں تو اس پہ دے سکتے ہیں. آپ نے جو کرٹیسزم ہے جو بھی ہے آپ رکھیے اس کو, لیکن اس میں لاجک ہونا چاہیے اور اپنی لینگویج پہ تھوڑا کنٹرول کرنا چاہیے, کنٹرول ہونا چاہیے, اور ویل سویلائزڈ وے میں آپ لوگ اپنے کمنٹس جو ہیں وہ کر سکتے ہیں اس میں. تھینک یو ویری مچ.